अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। जुमेरात का दिन है और 29 अगस्त है। अगस्त अपने इख्तितामी मराहिल में जा रहा है और सितंबर आने को है। आपको पता है 8 सितंबर के लिए जलसा तो इस्लामाबाद में हो रहा है। 15 सितंबर लाहौर हाईकोर्ट लाहौर मीनार पाकिस्तान के लिए तजवीज़ हो गया है। बाकायदा उमर अयूब साहब की तरफ से दरख्वास्त आ चुकी है और अब आगे चलना है कि वो जलसा को बाकायदा इनकाद लाहौर के अंदर हो। तंजीम साजी नहीं हो चुकी हुई है लाहौर के हवाले से, आपने देखा, और उसके रिज़ल्ट भी आने वाले दिनों में आप बहुत देखेंगे। बहुत चीज़ें आगे जाएंगी और नताइज भी अच्छे लगेंगे। यहाँ पार्टी को यूनाइट करने के हवाले से बातें हैं और वो चलना बहुत ज़रूरी है। इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स में क्या कुछ हो रहा है। इमरान खान साहब सियासी रहनुमा और वकला से मुलाकात के लिए हाई कोर्ट फिर रजू कर लिया है और इस्लाहाजात के तहत जेल खाना जात में क्यों ट्रांसफ़र पोस्टिंग हो रही है। और PTA ने आगे कह दिया जी इंटरनेट जो सर्विस है ना वो अक्टूबर में सुस्त रहेगी। ये ख़बरदार उन्होंने किया। सबसे पहली जो ख़बर आपके सामने है, जो साबिक़ सिक्योरिटी इंचार्ज थे उमर सुल्तान के वालिद सुल्तान जावेद ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी है उनके अगेंस्ट पर्चे की दरख्वास्त देके बहुत जल्दी करते हैं हम यानी वो दरख्वास्त एक ऐसे दे दी है गुमशुदगी के हवाले से। भैया अगवा है वो सारा, तो अगवा को अगवा के नेचर से आप दरख्वास्त दें। वो नेचर से दरख्वास्त देंगे तो उसके रिज़ल्ट भी आपको अकॉर्डिंगली पॉजिटिव मिलेंगे, वरना नहीं है। वरना क्या हो रहा है, अब मैं बता देता हूँ, जो सोशल मीडिया के लोग उठाए गए हैं उन्हें कह रहे हैं आप फलां जगह भर्ती हो जाए। यानी वो जो उठा कर गया, अब ये बताना चाहिए उन सब लोगों को, अगर हकायक बताने चाहिए। जो मेरे तक इन्फॉर्मेशन आई है, जो सोशल मीडिया वगैरह से अटैच लोग हैं उनको कहा कुछ नहीं, तशद्दुद कुछ नहीं किया, लेकिन क्या है उनको ये नहीं है कि वो जो टीम से जान के नई टीम जो है ना सोशल मीडिया पे काउंटर। अब भाई लोगों भाई फर्ज करें आप 200-400 बंदा ले जाएंगे, जाके काउंटर पे नैरेटिव भी होगी वो कर लेंगे, लेकिन ये तो लोग आम लोगों की बात है। ट्विटर पे, यूट्यूब पे, फेसबुक पे आम आदमी है, तो ठीक है वो ट्रेंड एक बनाते हैं, वो ट्रेंड का तो यहाँ लोग खुद बना लेते हैं। तो इसलिए ये भी नतीजा, यानी जितने लोग उठाए हैं मिला क्या है आपको। रियासत क्या करना चाह रही है, रियासत अपने आप को ज़्यादा फंसा रही है और मसाइल उनके लिए बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे आने वाले दिनों के अंदर। और वो देखना ये है। हाँ, एक मैंने सर्वे किया कि ये जो कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में जजेस 23 भर्ती कर रहे हैं, 22 नए डाल दें, तो मैंने कहा क्यों ना एक इसका सर्वे कर लिया जाए, आवाम से पूछा जाए। मैंने आवाम से पूछा कि अदालती केसेस का बोझ जो है ख़त्म करने के लिए जजेस का इजाफा जो हकीकी तौर पर कौन सी अदालतों में किया जाए। 51%। देखिए मैं वो पढ़ रहा हूँ जो अभी तक आए हैं, अभी ये चल रहा है, अभी तो 1 घंटा भी नहीं हुआ। सिविल और फौजदारी मातहत अदालतों में 51%, हाई कोर्ट्स में 38%, सुप्रीम कोर्ट में 11%। तो जजेस की तादाद अगर बढ़ानी है तो वो हाई कोर्टों में बढ़ाए ना, और सिविल कोर्टों में, फौजदारी कोर्टों के अंदर बढ़ाएं। यानी आवाम की राय है, आप जो मर्जी आप कहते रहे कि जनाब बोझ कम करना है, ये करना है, वो एजेंडा कुछ आपका और है, वो एजेंडा सारा सामने है। एक सवाल आप लोगों ने और पूछा था, जुडिशल कमीशन का इजलास क्यों हो रहा है। वो किसी जज की तैनाती के लिए नहीं हो रहा, और ये 3 सितंबर को होना था और अब 13 सितंबर को गया है जुडिशल कमीशन का इजलास, और इसमें बाकायदा नोटिस दे रही है, बैकग्राउंड पे वो भी चल रहा है। और ये हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है उनको भी बुला लिया है, फेडरल शरीयत कोर्ट के जजेस भी हैं, बाकी सारे लोगों को इकट्ठे बुलाया है। और ये है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के रूल्स कि जजों की नॉमिनेशन कैसे होनी है, किस तरह नॉमिनेट होगा हाई कोर्ट का और सुप्रीम कोर्ट के हवाले से। हाई कोर्ट के जजेस में मैंने आपको पहले भी बताया था, जब तक आर्टिकल 193 के अंदर तरमीम नहीं की जाएगी, 193 के अंदर तरमीम नहीं की जाएगी, 62 और 63 का म्यार नहीं डाला जाएगा, तो मेरिट का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। आप जो मर्जी आप रूल्स करते रहे। सुप्रीम कोर्ट में आपने देख लिया कि इन्होंने मोस्ट सीनियर जो जजेस हैं वो 3 में से नाम चूज़ किया और 3 में जो अपनी पसंद का जज था वो लगा लिया। ये भी हकायक आपके सामने है। लेकिन आइन के आर्टिकल 175(3) के साथ सुप्रीम कोर्ट में ऐसा नहीं हो सकता, जो कि लफ्ज़ आइन पाकिस्तान आर्टिकल 175(3) के तहत ही चीफ जस्टिस के हवाले से लिखा है। तो ये वाला ये भी आपके सामने रख दूँ। और एक जो है ना दरख्वास्त इमरान खान साहब की वकला ने रहनुमाओं से मुलाकात, सियासी रहनुमाओं से दरख्वास्त जमा करवा दी है और 26 फरवरी के फैसले पर अमल दरामद के हवाले से बहुत से फैसले आ चुके हैं। मैं भी आपके सामने बार बार लिख चुका हूँ। मैं कितनी दफ़ा मुलाकात का, लेकिन मुलाकात मर्ज़ी से होती है, जिससे दिल चाहता है उससे मुलाकात होगी, और ये बाकायदा अप्रूवल देते हैं। यानी ये जो हमारे इस्टेब्लिशमेंट वाले हैं ना, इस्टेब्लिशमेंट वाले जब तक ये अप्रूव ना करें तो बंदे नहीं मिलते हैं भैया। ये वो बताते हैं जो जेल के लोग, जेल काम है।
میں نے کئی دفعہ نام ڈالا ہے، میرا نام کاٹ کے نکال دیتے ہیں. تو کوئی بات نہیں، میں بھی لگا ہوں، میں بھی کوٹوں میں کہہ رہا ہوں، میں بھی کمیشن بنانے کے حوالے سے میری کوششیں جاری ہیں، اور میں وہ آرام سے میں اپنے طور پر کوشش کرتا رہوں گا. آرام سے تو میں بیٹھوں گا نہیں بھائی، آپ سی بات ہے. جو حالات اور واقعات ہیں، میں آئین اور قانون کی پاسداری چاہ رہا ہوں آپ کو. اور آپ سمجھ جائیے گا، عمران خان صاحب کی ہدایت پر جو رؤوف حسن کی پی ٹی آئی کی کمیٹی تشکیل دے دی ہے جلسوں کے حوالے سے، سپتمبر میں نے آپ کو کہا تھا فیصلہ کن ہوگا. سڑکوں پہ ہم بیٹھیں گے، یعنی یہ اس کے رزلٹ آپ کے سامنے آ جائیں گے. وہ کمیٹی جو ہے نا، میڈیا پیغامات، باقی معاملات، جلسے جلوس، جلسے کی ڈیٹ دوسری آ گئی نا، لاہور کی بھی 15 سپتمبر آ گئی. لاہور کی نئی ٹیم آ چکی ہوئی ہے. شیخ امتیاز کے آنے کے بعد بہت فرق پڑا ہے. لاہور کا کم از کم ایٹ لیسٹ جو ہے وہ ماحول ایک بنا ہے. جو جلسوں پہ ان کو گرفتار کر لیا گیا، لیکن ان کی ایف آئی آرز کے حوالے سے، ڈیٹیلیں کے حوالے سے میں نے، اور یہ تتمہ بیان جو ہے نا، سپلیمنٹری اسٹیٹمنٹ 28 اکتوبر کا ہے، اور پورا تقریباً 11 مہینے گزرنے تک کوئی یاد نہیں آیا. 10 مہینے تک آج یاد آ گیا اور اٹھا کے جعلی اور جھوٹے میں. اسی طرح عمران ریاض کو بھی اسی مقدمے میں 410 میں ڈالا تھا، اور صبح ایف آئی آر کی ڈیٹیلیں اور باقی چیزوں کے حوالے سے میں آئینی درخواست کو دائر کرنے لگا ہوں. پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کا میری پٹیشن کے بعد اب آ گیا ہے کہ انہوں نے انٹرسیٹ سروس کے اکتوبر کے وائل تک سست رہنے کی توقع ہے. انٹرنیٹ میں وجہ سب میرین کیبل کی مرمت اکتوبر تک کی جائے گی. بھئی بندہ جواب تو دے، بتایا نا ذرا کہاں ہے، کس جگہ ہے، ذرا یہ تو تک بتایا کوئی نہیں ہے. بزنس کمیونٹی اور انٹرسیٹ سروس پرووائڈر اپنا جی بزنس کمیٹی اور انٹرنیٹ سروس پرووائڈر نے الزام لگایا تھا کہ حکومت کی جانب سے فائر وال سمیت انٹرنیٹ ٹریفک کی نگرانی کی وجہ سے ڈیجیٹل سروس بری طرح، اور اس کا نقصان بہت ہو چکا ہے، معاشی نقصان ہمیں بہت ہوا ہے. اور یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے وزیر جھوٹ بولتی ہیں شہزاد فاطمہ، اور یہ ملازمت ہی کر رہی ہیں اور کیا کرنا ہے، کہ ویب سائٹ سسٹم کو اپ گریڈ کر رہی ہیں اور خبروں کی ترتیب کی ہے. جھوٹ بلا لیں جتنا مرضی. پنجاب میں آپ کا بڑا زبردست معاملہ ہے، جو جیل اصطلاحات کے نام پہ اب اڈیالہ جیل کو بیس بنایا تھا، لوگوں نے آوازیں اٹھائیں، تو اب اس ایجنڈے کے نام پر بڑے پیمانے پر تبادلے کر دیے انہوں نے. اور ایک جیل میں 3 سال جو قید بجے 3 سال قید نہیں ہے، جو لوگ رہ چکے ہیں نا، ان کے ٹرانسفر کر دیے گئے ہیں. اور انتظامی فیصلوں کے علاوہ کسی افسر کو جیل میں تعیناتی کے پہلے سال تبادلہ نہیں کیا جا سکا، 1 سال. اور نام جو ہیں وہ مختلف جیلوں کے لیاقت ملک ہیں، اور اپنا شہزاد صاحب ہیں، ٹیپو سلطان صاحب ہیں، شجاع آباد، یعنی بہت سے نام ہیں. ناموں کو میں نے کیا کرنا ہے، تو یہ وہ سارے جو ہے نا، یہ وہاں پر تعینات کیے گئے ہیں. اور مقصد بڑا واضح ہے کہ تاکہ اپنے معاملات جو ہے نا وہ پورے کر سکیں. فیول ایڈجسٹمنٹ کے آپ کو پتہ ہے نیپرا لگا رہا ہے، 31 پیسے کمی کی درخواست دی ہے. صرف کتنے پیسے؟ 31 پیسے. اور جولائی کے مہینے میں 4.5 ارب روپے کا عوام کو ریلیف ملے گا، اور 4% کم ہے جی، جبکہ درآمدی کوئلے سے زیادہ بجلی پیدا کی ہے. اور عالمی سطح پر ایندھن کی قیمتوں میں کمی کا رجحان رہا ہے، اور یہ وہ ان کا کہنا ہے. اور سی پی پی اے جو ہے سینٹرل پاور ایجنسی بھی وہاں پیش ہوئی. انہوں نے اپنے طور پر کہا، ممبران اپنے طور پر کر رہے ہیں لیکن کوئی حاصل نہیں ہو سکا، سب بیوقوف بنا رہے ہیں ایک دوسرے سے. عوام کو اگر ریلیف دے کے، میں نے آپ کو یاد ہے میں نے پٹیشن فائل کی تھی فیول ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے، مختلف کاسٹ اور بڑے فیکٹر سامنے رکھے تھے، اور جسٹس علی بکر نقوی نے بہت زبردست فیصلہ دیا، لیکن سپریم کورٹ نے اس فیصلے کو اپنے طریقے سے دیکھا، جس طرح بھی دیکھا وہ سامنے ہے. الیکشن ٹرائبیونل جو ہے نا، مسلم نون کے خلاف انتخابی عزاداری کی درخواست مسترد ہو گئی ہے. صوبائی اسمبلی حاجی برکت علی ہند کے خلاف دائر انتخابی عزاداری کی درخواست مسترد کر دی ہے جی. ٹرائبیونل 1 کے جسٹس عبداللہ بلوچ نے فیصلہ سنایا. ٹرائبیونل نے درخواست قانونی تقاضے پورے نہ ہونے کی بنیاد پر ناقابل سماعت قرار دے دی. آزاد امیدوار جمیل دشتی نے برکت علی ہند کی صوبائی اسمبلی کی حیثیت سے جو ہے نا یہ وہ چیلنج کی تھی. اور پی 27 یہ جو ہے نا یہ وہ چیلنج کیا تھا. آخر میں ہم آپ کے سامنے بتاتے چلیں شیخ امتیاز کی بازیابی کے حوالے سے، سوری جو ریمانڈ ہے وہ چیلنج کرنے میں چیلنج کیا تھا، کچھ چیزیں لگائی نہیں، حالانکہ وہ لگانی چاہیے تھی ساری، وہ نہیں ساتھ لگائیں. وہ مسائل اپنی جگہ پر موجود ہے، لیکن جسٹس علی علم کو چاہیے تھا اعتراض اٹھا دیتے اور مین شیئر کرتے. عوام کے دیکھیں نا، رائٹ ٹو لبرٹی کی بات ہے، کتنا ظلم ہے، فراڈ ہے، جھوٹ ہے، جو مرضی کیے جائیں کوئی پوچھنے والا نہیں. یعنی پچھلے 1.5 سالوں سے یہ جو 9 مئی کے واقعات اور یا مارچ کے جو واقعات ہیں، یعنی یہ مارچ کا پرچہ ہے، مارچ 2023 کا، اور اس میں جس طرح کی اب اس سے اگر آپ آج آ جائیں تو 16 مہینے بعد خیال آیا کہ جناب فلاں بندہ بھی ہے
بھئی جا کر چلان اس کے جمع کروائیں، ٹرائل شروع کریں. ٹرائل آپ سے ہوتا نہیں ہے کہ وہ مقدمے سارے خارج ہو جانے ہیں نا. فراڈ اور فریب پر مبنی یہ سارا نظام ہے، کب تک چلا سکیں گے؟ اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.